sallallahu alaihi kaya ya rasul allah wasallam alaihi kaya gulam hashr mein جب سید الورا کے چلے لوائے حمد کے سائے میں سر اٹھا کے چلے اور یہ کس کا شہر قریب آ رہا ہے دیکھو تو درود پڑھتے ہوئے قافلے ہوا کے چلے اور جناب آمینہ دوڑی بلا سر پہ تاج شفاعت کا وہ سجا کے چلے نظر بیالم پاکیزگی پڑے ان پر مسافران لحد اس لیے نہا کے چلے اور نصیر ان کے سوا کون ہے رسول ایسا جو بخشوانے پہ آئے تو بخشوا کے چلے اب پڑھتے ہیں صلی اللہ علیہ کا یا رسول اللہ وسلم علیہ کا یا شکر مالک کا کیسے شکر مالک کا کیسے کروں نا ادا آج پوری میری ہر دعا ہو گئی یہ کیا محفل سجانے والے کیا آنے والے کیا سننے والے کیا سنانے والے سبھی کی نظر ہے شاعر کہتا ہے شکر مالک کا کیسے کروں نا ادا آج پوری میری ہر دعا ہو گئی کیسے خوش بخت خود کو نہ سمجھوں بھلا مجھ کو الفت نبی کی عطا ہو گئی کیسے خوش بخت خود کو نہ سمجھوں بھلا مجھ کو الفت نبی کی عطا ہو گئی لوگ کعبے گئے لوگ مسجد گئے سب نے کر لی نمازیں ادا دوستوں
سب نے کر دی نمازیں ادا دوستوں میں ادھر ان کے چہرے کو تکتا رہا میں ادھر ان کے چہرے کو تکتا رہا یہ ادا ہو گئی وہ قضا ہو گئی میں ادھر مفتی صاحب سمجھ گئے میں ادھر ان کے چہرے کو تکتا رہا یہ ادا ہو گئی وہ قضا ہو گئی اور جب جہاں میں علی کی ولادت ہوئی آقا آئے تو نظریں یہ کہنے لگی آقا آئے تو نظریں یہ کہنے لگی بس اسی بات پہ ہی بہت ناز ہے بس اسی بات پہ ہی بہت ناز ہے تیرے دیدار سے ابتدا ہو گئی بس اسی بات پہ ہی بہت ناز ہے تیرے دیدار سے ابتدا ہو گئی آقا حاکم کے آنگن میں آ جائیے پیاس آگے بجھا جائیے آپ کے پیار میں یہ دیوانہ رہے اس کی پوری یہی التجا ہو گئی آپ کے پیار میں کی پوری یہی التجا ہو گئی چند اشعار پنجابی کے اور ایک دو حکم ہیں وہ جو آدھے گھنٹے میں ہو سکا اپنا یہ قاری شوکت حسین صاحب نے کچھ حکم دیا عابد بھائی ساجد بھائی ہر چیز کا ایک دور ہوتا ہے اور یہ جو دور ہے یا رب رواں یہ سانس کی جب تک لڑی رہے عشق نبی کی مجھ پہ یوں مستی چڑی رہے یہ اڑنے نال گل نہیں بننی جڑیاں گڈیاں آپ اڑیاں کدی نہ جان اچائیں وہ گڈیاں اچیاں اڑیاں جڑیاں سائیاں آپ چڑھائیاں اے مڑے جاننے والے سارے بیٹھے نے میں سارے کام کر کے تکے نے لیکن گل بنی اسی ویلے جس ویلے اندر نظر ماری ہے پچھو تار کنیکٹ ہونا بہت لازمی نے باقی یہ ششکے سارا کچھ اتھے ہی رہ وجنا ہے جے کدے سرکار نہ رخ ادھر ہے تے پھر ساری دنیا تو ساں سماعت کرتی ہے انشاءاللہ ہاں جی ایک پنجابی کے چند اشعار کیونکہ اسی غلام کس نے تکو ایک فرد دا نبی نا ایک ذات دا نبی
ਅੱਖੀਆਂ ਬੰਦ ਕਰਕੇ ਨਿਗਾਹਾਂ ਅੰਦਰ ਵਾਲੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੇ ਗੁੰਬਦ ਦੇ ਖਦਰਾ ਵਾਸਤੇ ਲਾਓ, ਮਣੇ ਵਾਸਤੇ ਨਹੀਂ, ਗੁੰਬਦ ਤਰ੍ਹਾਂ ਧਿਆਨ ਕਰਕੇ ਵੇਖੋ ਤੇ ਸਹੀ। ਇੱਕ ਫਰਦ ਦਾ ਨਬੀ ਨਾ, ਇੱਕ ਜ਼ਾਤ ਦਾ ਨਬੀ ਏ, ਮੇਰਾ ਨਬੀ ਤੇ ਵੱਲਾ ਕਾਇਨਾਤ ਦਾ ਨਬੀ ਏ, ਮੇਰਾ ਨਬੀ ਤੇ ਵੱਲਾ ਕਾਇਨਾਤ ਦਾ ਨਬੀ ਏ, ਮੇਰਾ ਨਬੀ ਤੇ ਵੱਲਾ ਕਾਇਨਾਤ ਦਾ ਨਬੀ ਏ। ਸੂਰਜ ਵੀ ਇਹਦੀ ਮੰਨ ਦੇ ਇਹਦੀ ਕਮਰ ਵੀ, ਸੂਰਜ ਵੀ ਇਹਦੀ ਮੰਨ ਦੇ ਇਹਦੀ ਕਮਰ ਵੀ, ਮੰਨਣਾ ਪਵੇਗਾ ਦਿਲ ਤੇ ਇਹ ਰਾਤ ਦਾ ਨਬੀ ਏ, ਮੇਰਾ ਨਬੀ ਤੇ ਵੱਲਾ ਕਾਇਨਾਤ ਦਾ ਨਬੀ ਏ, ਮੇਰਾ ਨਬੀ ਤੇ ਵੱਲਾ ਕਾਇਨਾਤ ਦਾ ਨਬੀ ਏ। ਵਸਦੀ ਏ ਕਟਾਵੀ ਇਹਦੇ ਇਸ਼ਾਰਿਆਂ ਤੇ, ਵਸਦੀ ਏ ਕਟਾਵੀ ਇਹਦੇ ਇਸ਼ਾਰਿਆਂ ਤੇ, ਬਦਲਾ ਦਵੀ ਨਬੀ ਏ, ਬਰਸਾਤ ਦਾ ਨਬੀ ਏ, ਮੇਰਾ ਨਬੀ ਤੇ ਵੱਲਾ ਕਾਇਨਾਤ ਦਾ ਨਬੀ ਏ, ਮੇਰਾ ਨਬੀ ਤੇ ਵੱਲਾ ਕਾਇਨਾਤ ਦਾ ਨਬੀ ਏ। ਦੁਨੀਆ ਤੇ ਹਰ ਕਿਸੇ ਦੀ ਬੋਲੀ ਨੂੰ ਜਾਣਦਾ ਏ, ਦੁਨੀਆ ਤੇ ਕਮਰਾਨ ਭਾਈ ਕੋਈ ਪਿੰਡੀ ਮੇ ਬਸਤਾ ਹੈ, ਕੁਰਾਵੀ ਕੇ ਕਿਨਾਰੇ ਬਸਤਾ ਹੈ, ਸਭੀ ਕੇ ਲੀਏ ਇਹ ਸ਼ੇਰ ਹੈ। ਦੁਨੀਆ ਤੇ ਹਰ ਕਿਸੇ ਦੀ ਬੋਲੀ ਨੂੰ ਜਾਣਦਾ ਏ, ਦੁਨੀਆ ਤੇ ਹਰ ਕਿਸੇ ਦੀ ਬੋਲੀ ਨੂੰ ਜਾਣਦਾ ਏ, ਪੱਖੂਆਂ ਦਾ ਵੀ ਨਬੀ ਹਸ਼ਰਾਤ ਦਾ ਨਬੀ ਏ, ਮੇਰਾ ਨਬੀ ਤੇ ਵੱਲਾ ਕਾਇਨਾਤ ਦਾ ਨਬੀ ਏ, ਮੇਰਾ ਨਬੀ ਤੇ ਵੱਲਾ ਕਾਇਨਾਤ ਦਾ। ਜ਼ਮੀਨ ਸੇ ਅਰਸ਼ ਤੱਕ ਬੇਗੁਮਾ ਵੋ ਨਜ਼ਰ, ਨਜ਼ਰ ਮੇ ਕਹਾਂ ਕਹਾਂ ਕਭੀ ਸੂਏ ਅਰਸ਼ ਕਭੀ ਲਾ ਮਕਾਂ, ਅਭੀ ਥੇ ਯਹਾਂ ਅਭੀ ਥੇ ਵਹਾਂ, ਵੋ ਖੁਦਾ ਕੇ ਬਾਦ ਹੈ ਮੁਸਤਫਾ, ਬਾਲਾ ਗੱਲੋ ਲਾਵੇ ਕਮਾਲ ਹੀ, ਬਾਲਾ ਗੱਲੋ ਲਾਵੇ ਕਮਾਲ ਹੀ, ਵੋ ਅਹਦ ਸਮਝ ਕੇ ਨਕਾਬ ਮੇ, ਵੋ ਤਜੱਲੀਓਂ ਕੇ ਬਾਬ ਮੇ, ਵੋ ਉਤਨੋ ਮਿਲਨੀ ਕੀ ਕਿਤਾਬ ਮੇ, ਵੋ ਮੁਸਕੁਰਾਏ ਸਖਾਬ ਮੇ, ਕਸ਼ਫ ਦੁਜਾ ਬੇ ਜਮਾਲ ਹੀ, ਵੋ ਜੋ ਅੰਬੀਆ ਕੇ ਕਮਾਲ ਥੇ, ਵੋ ਜੋ ਕਰਬਲਾ ਕੇ ਜਲਾਲ ਥੇ, ਵੋ ਅਵੇਸ਼ਿਆ ਕੇ ਬਿਲਾਲ।
خشال تھے خسونت جمیوں خشال ہی یہی بس تھا یہی بود تھا یہی قدسیوں کا وجود تھا یہی مومنوں کا درود تھا انوار کہہ دے تو برملا صلو علیہ وآلہ صلو انوار کہہ دے تو برملا رل کے کہنا ہے صلو علیہ وآلہ صلو علیہ وآلہ اداس نہ ہو نبی نبی کر نبی کا چرچا گلی گلی کر غموں سے کر تو نجات چاہے خضر ہمیشہ علی علی کر سنو فقیرو یقین لے کے کریم آقا تے در تے جاؤ کسے بھی منگتے نو موڑتا نہیں مدینے والا بڑا سخیے مدینے والا بڑا سخیے مدینے والا بڑا سخیے مدینے والا بڑا سخیے کروڑوں گھر ہے جہاں میں لیکن میرے محمد کا گھر جدا ہے آؤ مانگے در نبی سے یہ دونوں عالم سے در جدا ہے حسن کو چومو حسین چومو اسی گھرانے کے گرد گھومو علی کے بچوں سے پیار کر لو علی کا ہر ایک پسر جدا ہے مدینے والا بڑا سخیے مدینے والا بڑا سخیے گزر کے سدرہ سے آج دیکھو ابھی گیا ہے جو لا مقام میں اس کے بارے میں سوچتا ہوں ادھر جدا ہے ادھر جدا ہے مدینے والا اچھی کہنا ہے مدینے والا تی آواز گولنے چکی آن دیئے او تی دل کو تانگ بتھیریے جتی ازلوں شان اچھیریے ربا وصل دے وچ کی تیریے فرقت دیرا دلا میریے چھلی غم دیلا لہا میریے اج سکھ بترا دی ودھیریے چنگیری اج نے نہ لایا کیوں جھڑیاں کتھے میرے علی کتھے میں آسی میں قادم او مخدوم میرے اے فیض بھی مولا علی دائے اے رنگ تل میں ایتے جو چڑیا اے زدی انسان دیکھ ذرا ہر سمت فضا میں نبی نبی پیاروں کے لیے پیاری پیاری گل زیب ہواوں میں نبی نبی کر الف سے لو انسان نبی پیسے کامل برہان نبی جیسے تطہیر کی جان نبی سے سکلیں کی شان نبی ہر مخفی بات کا راز نبی ہے جیب سے پاک جواب نبی دارین نبی کے قدموں میں سبتین نبی کے قدموں میں حسنین نبی کے قدموں میں کونین نبی کے قدموں میں شہرت بھی نبی کے قدموں میں عزت بھی نبی کے قدموں میں ہے ابر کرم بھی نبی نبی ہم سب کا بھرم بھی نبی حامد حماد حمید نبی
خوش ہو کے ذرا گواہی دینی ہاتھ کھڑے کر کے. حامد حماد حمید نبی مہتاب نبی خورشید نبی ہے مست ملنگ کی عید نبی میرا چاند نبی میری دید نبی ایمان نبی ایقان نبی فرمان نبی قرآن نبی میری جد بھی نبی میری جان. کلیوں کی چٹک میں نبی نبی ڈالوں کی لٹک میں نبی نبی تاروں کی کھنک میں نبی نبی ہے عشق سمندر نبی نبی تو قبر سے باہر جو کر لے تیری قبر کے اندر نبی. آقا کی شان میں اور بھلا انوار کا قلم لکھے بھی تو کیا دارین کی ملکہ ہے زہرا. چند احباب مجھے ذوق والے چاہیے. بسم اللہ. کون زہرا دارین کی ملکہ ہے زہرا کون زہرا کون سبحان اللہ کون زہرا کون جس دے نائے حسنین دیو مائے کون جس دے نائے حسنین دیو مائیں جو رحمت دی چھائیں جو رحمت دی چھائیں حسنین دیو مائیں شیر مفتی صاحب بغیر بولے کوئی اسے ہضم کر گیا بڑا حوصلے والا ہو ذرا میٹھے انداز سے کہیے سبحان اللہ بے شک آستہ آواز سے کہیے لیکن کہیے سبحان اللہ لفظ بڑا پیارا ہے یہ اس کو وظیفہ بنائیں. علامہ صاحب میرے بھائی شبیر صاحب یہ شیر پیش کرتا ہوں پوری توجہ سے. اے دین ہے محمد ایمان ہے محمد ہر جان دی میں سنیے خود جان ہے محمد خود جان ہے محمد محمد دی جیڑی جائے حسنین دیو مائے محمد دی جیڑی جائے حسنین دیو مائے محمد دی جیڑی جائے. اب یہ شعر جو آیا ہے مجھے پتا نہیں کہ پردے میں میری مائیں بہنیں مجھے سن رہی ہیں بعد میں ویڈیو بھی چلتی ہے اور آپ لوگ بھی گھروں تک جاتے ہیں اور گھر جاتے ہیں تو بات بتانی چاہیے جو اچھی بات ہوتی ہے وہ قرض ہوتا ہے کسی کو نہ بتائی جائے. سیدہ عائشہ صدیقہ سلام اللہ علیہا حضور کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے عرض کرتی ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آج آپ نے خطبے میں ارشاد فرمایا کہ جس مسلمان کا ایک چھوٹا نو مولود بچہ دنیا سے چلا گیا کل قیامت کے دن رب سے جھگڑا کر کے اپنے والدین کو بخشوا لے گا کہیے سبحان اللہ. اور جس کے دو چلے گئے وہ بھی اسی طرح جس کے تین چلے گئے وہ بھی اسی طرح. حضور کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حجرہ سیدہ عائشہ صدیقہ میں تشریف لے جاتے ہیں
تو انہوں نے یہ سوال کیا, سرکار نے فرمایا بالکل اسی طرح ہے عائشہ. تو حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ عرض کرتی ہیں, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, جس کا ایک چلا گیا اس کو ایک نے بخشوایا, جس کے دو چلے گئے اس کو دو نے بخشوایا, جن کے تین چلے گئے انہوں نے تین کو بخشوایا. یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, جس کا ہو ہی کوئی نہ. تو سرکار نے فرمایا عائشہ, جس کا ہو کوئی نہ اس کا میں محمد والی ہوں. ذرا کہیے اونچی آواز سے کہیے سبحان اللہ. اب شعر پڑھتا ہوں. ہر ایک نشان پھڑیا زہرا پردہ نشین نے جو نیا اور دادی پلہ نیا اور دادی پلہ توجہ جو میرے کاروائیں حسنے جو میرے کاروائیں حسنے نے دیو مائیں جدی گفتگو دے اندر تاثیر مصطفیٰ دی رونق علی دے گھر دی تصویر مصطفیٰ دی نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری پیر طریقت راہبر شریعت رئیس المتکلمین استادی المحترم عالم باعمل حضرت علامہ پیر سید امتیاز حسین شاہ صاحب دعوت برکاتہم العالیہ خطیب بر امام ہاؤس آپ تشریف لائیں. دل کی اتھا گرائیوں سے انتظامیہ کی جانب سے اپنی جانب سے دل کی اتھا گرائیوں سے خوش آمدید کہتے ہیں. جدی گفتگو دے اندر سیدہ زہرا پاک کی بارگاہ جدی گفتگو دے اندر تاثیر مصطفیٰ دی رونق علی دے گھر دی تصویر مصطفیٰ دی تصویر مصطفیٰ دی شوہر کل ایمائیں حسنین دیو مائیں شوہر کل ایمائیں حسنین دیو زہرا دی سلطنت وچ حاکم بھی سب گدا نے اس در تے آ کے شاوی دے دے کھڑے صدا نے دے دے کھڑے صدا نے اکبر دی جو اذائیں حسنین دیو مائیں اکبر دی جو اذائیں حسنین دیو مائیں خاتون جنت دے وانگو کون مت تے احسان کرے سرکار دا دین بچان لئی سب کنبے نو قربان کرے جدے آن تے سارے نبیاں دا سردار کھڑا ہوویں دا اے ای طاقت قلم نمانی دی زہرا دی شان بیان کرے مکویں دی رات نہ مکدائے سجدہ سرکار دی بیٹی دا رو رو کے کیڑا امت دی رو رو کے کیڑا امت دی
انج مشکل نو آسان کرے چکی دی مشقت ہتھاں تے جنت دی حکومت قدماں وچ فاقے دی مصیبت یاد نہیں او ہر دم ورد قرآن کرے چھپ جاؤں نگاہاں محشر وچ جدوں آونا سیدہ زہرا نے پی حشر ہوئے گا محشر دا جدوں والی اعلان کرے جدے سر دا سائیں حیدر نعرہ حیدری جدے سر دا سائیں حیدر ہے جدے سر دا سائیں کلو جدے سر دا سائیں حیدر ہے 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 بس حیدر ہے جدے سر دا سائیں حیدر ہے جدے سر دا سائیں حیدر ہے میں گل مکان لگا جدے سر دا سائیں حیدر ہے شاہ جی میں شیر پڑھنا پرے مجمع چ ہضم کر گیا بڑا حوصلے والا اسی بندہ ذرا کہو سبحان اللہ جدے سر دا سائیں کس طرح ارباب علم و فضل کا گوہر تو ہے علی ایسا سے کردگار کا جوہر تو ہے علی اور کیا کہوں میں علی کی فضیلت کے باب میں سب کچھ تو ہے بطول کا شوہر جو ہے علی جدے سر دا سائیں حیدر ہے جدے سر دا سائیں حیدر ہے بس حیدر ہے جدے سر دا سائیں ہے جدے سر دا سائیں حیدر ہے جدا باپ محمد سرور ہے تا حشر نظامی نو مولا او دی شوکت دا دربان کرے نعرہ